अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद नवीद कुरैशी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली इनसाइड पाकिस्तान। दोस्तों, आज की वीडियो में जिस बिज़नेस आइडिया को आपके साथ मैं डिस्कस करने जा रहा हूं वो है जी तौल वाले कपड़े का कारोबार। इस कारोबार को आप किस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं, इसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और इस बिज़नेस को आप किस तरह से कामयाब कर सकते हैं, इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। इस कारोबार को लोग मुख्तलिफ जो है वो तरीक़ों से करते हैं। नंबर वन, आपने देखा होगा इसको साइकिल्स पे लोग जो है कपड़ा तौल वाला जो है वो फ़रोख्त कर रहे होते हैं, गलियों में, बाज़ार्स में, देहातों में, कस्बों में। नंबर टू, लोग जो है वो इसको बाइक पे भी कर रहे होते हैं। नंबर थ्री, आपने देखा होगा अक्सर मेन जो शहर हैं, बाज़ार हैं या चौक वगैरह हैं जहाँ पे लोगों की सही आमदोरफ्त है, वहाँ पे ये पिकअप्स पे कपड़ा अमूमन कट प्राइस यानी कम कीमत में तौल वाला कपड़ा सेल हो रहा होता है। लेकिन आपके साथ इस वीडियो में जो मैं डिस्कस करूँगा वो है जी तौल वाले कपड़े की दुकान की इंशाल्लाह फिजिबिलिटी रिपोर्ट आपके साथ कम वक्त में मैं इंशाल्लाह शेयर करने की कोशिश करूँगा। अच्छा, सबसे पहले आते हैं जी इस कारोबार को स्टार्ट करने के लिए आपको जगह दरकार होगी, यानी दुकान। शॉप का जो एरिया होना चाहिए वो कम से कम 12 फीट जो है उसका फ्रंट होना चाहिए और 15 फीट जो है वो उसकी लंबाई होनी चाहिए। और शॉप की लोकेशन में आपको बताऊं बहुत मैटर करती है। शॉप जो है वो आपने लेनी है, कोशिश ये करनी है कि आपको कपड़े की मार्केट में ये शॉप मिल जाए। अगर कपड़े की मार्केट में सपोज नहीं मिलती तो आपने कोशिश करनी है कि किसी ऐसी जगह पे लें जहां लोगों की सही चहल पहल हो, आमदोरफ्त हो, वहां पे आपने ये शॉप लेनी है। ऑन एवरेज ऐसी शॉप आपको जो है वो 50,000 माहाना रेंट पे इजीली मिल जाएगी। और उसके साथ आपको जो है वो पे करना होती है जी सिक्योरिटी यानी एडवांस। 2.5 लाख जो है वो इस टाइम तक खर्चा कर लिया, 50,000 किराए की मद में और 2 लाख सिक्योरिटी की मद में। अब आ जाते हैं जी शॉप की तैयारी के मरहले में। शॉप की तैयारी के मरहले में आपका जो है वो खर्चा होगा तकरीबन 1.5 लाख से 2 लाख रुपए। इससे ज़्यादा आप जो है वो इस पे अखराजात ना करिएगा। शॉप की तैयारी में ये आप वीडियो में भी देख रहे होंगे, ये तो काफ़ी जो है वो अच्छी शॉप तैयार हुई है, काफ़ी बड़ी शॉप है। वैसे आपको एज एग्जांपल मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ, कुछ आप जो है वो डिस्प्ले के लिए रैक्स बनवा लें और वो प्लाई में बन जाते हैं। दूसरा, उसमें भी आपने कोशिश करना है थोड़ी सस्ती वाली प्लाई यूज़ करनी है। दूसरा ये है कि आप ये नीचे वाला सेटअप भी देख रहे होंगे जो ये फटा नुमा आपको एक शीट नज़र आ रही है, इस तरह का आप बनवा सकते हैं। तो आपका तकरीबन 1.5 लाख से 2 लाख खर्चा आएगा। काउंटर, पेंट, ईच एंड एवरीथिंग, फैन, बल्ब्स, ये सारा कुछ इसमें शामिल करके आपको बता रहा हूँ। शॉप जो है वो आपकी रेडी है। आप जी आपको करनी है जी शॉपिंग, यानी ख़रीदारी करनी है। ख़रीदारी के लिए मेन इसकी जो सबसे बेस्ट मार्केट है वो जी है फैसलाबाद में। फैसलाबाद में लाल मिल के नाम से भी इसको जानते हैं, फैक्ट्री एरिया भी कहते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपके साथ मैं एक चीज़ शेयर लाजमी करूँगा, जो एक्सपीरियंस है इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करता है। फ्रेश कभी भी मैं प्रेफर नहीं करूँगा, फ्रेश बंदे को जो है वो नुकसान हो सकता है। यानी एक वो बंदा जिसका कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है तो उसको मैं प्रेफर नहीं करूँगा। 1 साल का आपने एक्सपीरियंस लेना है। एक्सपीरियंस आप किसी भी शॉप पे ये हासिल कर सकते हैं। उसमें आपको मार्केट से ख़रीदारी का भी एक्सपीरियंस हो, मार्केट आपने विजिट की हो और एज ए सेल्समैन भी आपको एक्सपीरियंस हो। अच्छा जी, अब आप चले गए हैं जी मार्केट में। मार्केट में आप चले गए, मार्केट से आपने जो है वो ख़रीदारी करनी है। अच्छा, होता ये है, ये तौल वाला कपड़ा आता कहाँ से है मार्केट में? आपके जहन में आता होगा, आ रहा होगा कि किस तरह से ये मार्केट में आता है और क्यों ये सस्ता होता है। मैं आपको 1-2 चीज़ें इसमें क्लियर कर दूं। बेसिकली जो फैक्ट्रीज़ में कपड़ा बनता है, उसमें अगर किसी भी किस्म का माइनर डिफेक्ट आ जाए, जो उनके मतलब क्वालिटी चेकर्स होते हैं वो देखते हैं, तो उस कपड़े को जो है वो फैक्ट्री कभी भी मैन मार्केट में नहीं बेचती, क्योंकि इस तरह से उनका बिजनेस जो है वो मुतासिर हो सकता है। वो कपड़ा आ जाता है जी फिर फैसलाबाद की मार्केट में, या इस तरह की जो मार्केट हैं लाइक लाहौर में मार्केट है और पेशावर वाली साइड पे है, तो इनमें आ जाता है। फिर ऐसा कपड़ा जो है वो तौल के हिसाब से सेल होता है। अच्छा, यहाँ तक तो बात हो गई ये कपड़ा क्यों सस्ता होता है और किस तरह से ये इन मार्केट्स में आता है। दूसरी चीज़, अब इसमें मैं चीज़ क्लियर कर दूं, ये एक एक्सपोर्ट क्वालिटी का भी होता है और एक लोकल क्वालिटी का भी होता है। आप दोनों ख़रीद सकते हैं, ठीक है, लेकिन कोशिश करें एक्सपोर्ट क्वालिटी वाला जो है वो आप कपड़ा ख़रीदें। अच्छा, ये कपड़ा जो है वो एक लेडीज़ के लिए होता है, नंबर 2 जेंट्स के लिए होता है, नंबर 3 किड्स के लिए होता है, नंबर 4 इसको जो ख़रीदा जाता है वो घर में जो पर्दे वगैरह होते हैं उनके लिए इस्तेमाल होता है। साथ में बेड शीट्स और ये जो तकिए के कवर होते हैं, इनके लिए जो है वो ये कपड़ा ज़्यादातर जो है वो शॉप्स में इनके लिए लाया जाता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है कपड़ा सेल होने वाला है वो जी लेडीज़ का है। और फिर जो है वो सीक्वेंस वाइज जो आपको बताया इस तरह से ये सेल होता है।
اچھا آپ نے یہ بہت خیال کرنا ہے، ایک آپ کو میں ٹپ دیتا ہوں، آپ اپنے طور پہ بھی اس کو بے شک جو لوگ یہ کاروبار کر رہے ہیں ان سے کنفرم کر سکتے ہیں. آپ نے جو ہے وہ ڈل کلرز نہیں لینے، یعنی ہلکے کلرز نہیں لینے، آپ نے اٹریکٹیو کلرز لینے ہیں اور جو تیز کلر ہوتا ہے وہ لینا ہے. تو اس میں سیل جو ہے وہ کافی آپ کی زیادہ ہو سکتی ہے. اب کپڑا لیتے ہوئے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ ایک تو یہ کپڑا آتا ہے جی لاٹ میں، دوسرا گانٹ میں. کوشش کریں جو گتھڑی ٹائپ ہوتی ہے، آپ کو آسان ورڈز میں سمجھا دوں، اس میں آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ کپڑا جو آپ لے رہی ہیں وہ ایسا ہو جس سے کوئی ڈریس وغیرہ ایزیلی بن جائے. اور دوسری کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے گھوم پھر کے کم پرائس پہ اس کپڑے کو لینا ہے. اب فرسٹ ٹائم جو ہے وہ آپ کو مارکیٹ میں جو ہے وہ فزیکلی وزٹ کرنا پڑے گا، اور بعد میں یہ ہے کہ آپ اس کو آن لائن منگوا سکتے ہیں. اچھا سسٹم ہے، وہاں سے بلٹی ہو جاتا ہے. آن لائن آپ ان کو ایزی پیسہ یا بینک اکاؤنٹ میں پیسے بھیج سکتے ہیں، جس سے آپ کوشش کریں کسی ایسے بندے کے پاس جائیں جس کا اچھا بزنس ہو اور اس کی مارکیٹ میں ریپوٹیشن اچھی ہو، تاکہ کسی قسم کا آپ کے ساتھ فراڈ نہ ہو سکے. کسی کے ریفرنس کے تھرو بھی چلے جائیے گا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جب کسی کا آپ جا کے ریفرنس دیں گے جو آلریڈی یہ کام کر رہا ہے، تو پھر فراڈ ہونے کے چانسز بھی کم ہوتے ہیں. اچھا سیزن وائز کپڑا خریدنا ہے، ٹھیک ہے. اگر گرمیوں کا ہے تو گرمیوں کے کپڑے لانے ہیں، سردیاں ہیں تو سردیوں والے آپ نے کپڑے خریدنے ہیں. خریداری کے ٹائم آپ نے ریشو جو ہے، جو آپ کو میں نے بتایا جو سب سے زیادہ سیل ہونے والا ہے وہ لیڈیز کا ہے، پھر جینٹس کا ہے، پھر جو ہے وہ کڈز ورائٹی ہے اینڈ سو آن. اسی ریشو سے جو ہے وہ آپ نے کپڑا خریدنا ہے. کپڑا جو ہے وہ آپ نے کم از کم 5 لاکھ کا جو ہے وہ خریداری کرنی ہے. اچھا آپ نے کپڑا بھی لے لیا، اب آپ کی شاپ پہ یہ آ گیا، آپ نے اچھا سا ڈسپلے کرنا ہے اور کاروبار کا آغاز کر دینا ہے. اچھا اس کاروبار میں پروفٹ مارجن کیا ہے؟ آتے ہیں جی اپنے مین پوائنٹ پہ. اچھا اس میں پروفٹ مارجن جو ہے وہ مختلف لوگ مختلف رکھتے ہیں، آگے جب آ کے بیچتے ہیں اس کو. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پروفٹ مارجن 20% رکھنا ہے. ویسے 20 سے 30% اس میں پروفٹ ہوتا ہے. یعنی فار ایگزامپل اگر ایک کپڑا آپ کو 500 روپے پر کلو ملا ہے تو آپ جو ہے وہ اس کو ایزیلی 650 میں بیچ سکتے ہیں. لیکن میں اس میں بھی کہوں گا کہ آپ کوشش کریں 25% جو ہے وہ اس میں آن ایوریج پروفٹ رکھیں. اب میں آتا ہوں جی اس کاروبار کو آپ سٹارٹ کر چکے ہیں اور اس کو آپ نے کامیابی کی طرف کیسے لے کے جانا ہے. سب سے پہلا کامیابی کا راز یہ ہے کہ آپ نے جب مارکیٹ سے کپڑا خریدنا ہے تو آپ نے کم قیمت میں خریدنا ہے، معیاری کوالٹی کا لینا ہے، اور جب آپ کم قیمت میں لائیں گے تو ہی آپ اس کو ایزیلی بہتر ایک مناسب مارجن رکھ کے سیل کر سکیں گے. نمبر 2 جو ہر کاروبار میں چیز بہت میٹر کرتی ہے، آپ نے آنیسٹ رہنا ہے، ایماندار رہنا ہے. مثال کے طور پہ آپ نے ایک کپڑا لایا ہے جی جو لوکل کوالٹی کا ہے، آپ اس کو شاپ میں آ کے فار ایگزامپل قسم کھا کے یا ویسے اس کی تعریفیں کر کے یہ جی بہت ایکسپورٹ کوالٹی کا ہے باجی یا بھائی یہ بہت اچھی کوالٹی کا کپڑا ہے آپ لے جائیں، تو ایسا آپ نے ہرگز نہیں کرنا. جو کپڑے میں فالٹ ہو، جو نقص ہو، جو جس کوالٹی کا ہو، آپ نے اس کا لازمی اس کو بتانا ہے. دھوکے میں رکھ کے اس کو سیل نہیں کرنی، کیونکہ دھوکے میں ایک بار ہوگی، 2 بار ہوگی، اور جتنی بار یہ کریں گے جس چیز کے ساتھ کریں گے فراڈ، وہ دوبارہ آپ کی شاپ پہ نہیں آئے گا. ایمانداری جو ہے اس میں ویسے بھی جو ہے آپ کا کاروبار کافی جو ہے وہ اچھا آگے بڑھتا ہے. اچھا نمبر 3 جو ہے آپ نے جس چیز کا خیال رکھنا ہے، آپ نے پروفٹ کم اور سیل آپ نے بڑھانی ہے. سیل پہ بہت زیادہ آپ نے فوکس کرنا ہے. نمبر 4 پہ آپ کو میں ایک مزید جو ہے اس کی ٹپ دیتا ہوں. آپ نے جو کاروبار سے آپ کو بچت آئے، آپ نے اس میں ضرور جو ہے وہ اپنے کاروبار کی جو زکوٰۃ ہوتی ہے، صدقہ ہوتا ہے، وہ لازمی نکالنا ہے. اس سے مال جو ہے وہ آپ کا پاک ہوتا ہے. اور یہ کاروبار جو ہے وہ انبیاء کرام کا پیشہ رہا ہے ماشاءاللہ، اور اس کاروبار میں ویسے بھی جو ہے وہ برکت ہے. ایک چیز مزید آپ کے ساتھ ٹپ میں شیئر کروں، آپ نے لازمی جو ہے وہ سوشل میڈیا کا سہارا لینا ہے اس بزنس کو گرو کرنے کے لیے. آپ نے کوشش کرنی ہے اپنا فیس بک پیج بنائیں، اس پہ ریلز بھی ڈالیں، یعنی شارٹ ویڈیوز جو آج کل بنا کے ڈالتے ہیں، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی سیل جو ہے وہ بہت جو ہے وہ بڑھ جائے گی انشاءاللہ. تو اس کاروبار کو ظاہر ہے آپ سٹارٹ کرتے ہی آپ کو بہتر پروفٹ پہلے مہینے سے ہی نہیں سٹارٹ ہوگا. ظاہر ہے اس کو ٹائم لگے گا، 6-8 مہینے لگتے ہیں. بیک اپ پہ بھی آپ نے کچھ پیسے رکھنے ہیں. تو کل ملا کے یہ تقریباً مسلینیس اگر ایکسپنس ڈالیں 9,20,000 میں، باقی ڈالیں 80,000، تو یہ تقریباً 10 لاکھ میں کاروبار سٹارٹ ہوگا. کچھ آپ بیک اپ پہ پیسے لازمی رکھیے گا، انشاءاللہ آپ ناکام نہیں ہوں گے. اب لاسٹ میں آتا ہوں جی ٹوٹل اخراجات کتنے آ چکے ہیں. 9 لاکھ جو ہے وہ اس ٹائم تک اخراجات آ چکے ہیں. 50,000
کرائے کی مد میں 2 لاکھ سیکیورٹی، 2.5 لاکھ، 1.5 لاکھ آپ کا شاپ کی تیاری میں، یعنی 4 لاکھ کے بعد 5 لاکھ کا جو ہے وہ آپ نے مال خریدا ہے، یعنی 9 لاکھ. ظاہر ہے وہاں سے آپ یہاں سے ٹریول کر کے گئے ہیں، وہاں سے آپ کا خرچہ ہوا ہے، تو یہ کل ملا کے تقریباً 9 لاکھ پلس جو ہے وہ آپ کے اخراجات ہو چکے ہیں. 20,000 15 سے 20,000 بھی اگر آپ کا خرچہ آئے وہاں سے ٹرانسپورٹ کا تو 9,20,000. ظاہر ہے اب کوئی سندھ سے آ رہا ہوگا، کوئی پشاور سے آ رہا ہوگا، کوئی کس جگہ سے یہاں شاپنگ کرنے آ رہا ہوگا، تو ایگزیکٹ تو میں نہیں بتا سکتا کہ کتنا خرچہ آئے گا ٹریولنگ کا، لیکن وہ ریٹس ہوتے ہیں جو بھی یہ بلٹی وغیرہ کرتے ہیں ان کے مینشن ہوتے ہیں. اب جو لوگ بہت دور رہ رہے ہیں تو وہ یہ چیز لازمی دیکھ لیں کہ ان کی لوکل مارکیٹ جیسے سندھ وغیرہ میں کوئی ہے تو ان کو کراچی کی مارکیٹ پڑتی ہے، اور اگر کوئی کے پی کے میں ہے تو ان کو ظاہر ہے پشاور قریب پڑتا ہے. تو اس میں آپ نے پروفٹ مارجن دیکھ لینا ہے کہ کتنا آ رہا ہے. اگر فیصل آباد سے میں چیز لوں اس میں کتنا مجھے فرق آ رہا ہے تو وہ اس حساب سے کر لیں، لیکن بیٹر میں یہی ریکمینڈ کروں گا فیصل آباد جو ہے وہ بیسٹ حساب سے مارکیٹ ہے، سستی مارکیٹ ہے، سب چیزیں وہاں پہ ہوتی ہیں. کوشش کریں آپ یہاں سے آ کے لیں. سیل اس میں تقریباً جو ہے وہ 35,000 کی آن ایوریج ہو جاتی ہے ڈیلی بیسس پہ، اور اگر 35,000 ہو اس کا 20% ہم دیکھیں تو دن کا جو ہے وہ 7,000 روپے آپ اس میں سے بچا سکتے ہیں. تو ماہانہ یہ تقریباً اگر 30 دن کا حساب کریں 2,10,000. ظاہر ہے آپ نے ایک سیلز مین ہیلپ کے لیے رکھا ہوگا تو 30,000 اگر اس کی سیلری آپ دے دیں تو پیچھے آپ کے پاس بچ جاتے ہیں 1,80,000. شاپ کا رینٹ 1,80,000 میں سے 50,000 نکالیں گے تو 1,30,000 بچ جائے گا. 15,000 تقریباً آپ کا جو ہے وہ ماہانہ بجلی کا بل آ جائے گا، یا 20,000 آ جائے گا، پیچھے آپ کے پاس 1,10,000. تو کوشش کریں آپ باقی کچھ پیسے آپ صدقہ بھی کر سکتے ہیں. تو کل ملا مطلب آپ کو جو آخر میں بچے گا وہ تقریباً 1 لاکھ بچے گا. یہ میں کہہ رہا ہوں 35,000 کی سیل کے حساب سے. گریجولی جیسے جیسے بزنس بڑھے گا آپ اس کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں، آپ دوسری برانچ بنا سکتے ہیں، اور یوں جو ہے آپ بہترین ارننگ اس کاروبار سے کر سکتے ہیں. یہ بزنس آئیڈیا آپ کو کیسا لگا ہے کامنٹ سیکشن میں آپ نے لازمی بتانا ہے. اچھا لگا ہو تو اس حوالے سے جو ہے وہ آپ نے کامنٹ لازمی کرنا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.